فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. اور جب قرآن پڑھا جائے تو اسے خوب کان لگا کر سنو اور خاموش رہو تاکہ تم پر رحم ہو. محفل پاک کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا جاتا ہے. میں تلاوت قرآن پاک کے لیے دعوت دیتا ہوں ہمارے حافظ محمد اسجد فرید چشتی صاحب کو. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حسینیہ, نعرہ غوثیہ, نعرہ فریدیہ, سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, مکی کی آمد, مدنی کی آمد, آمد مصطفیٰ, چہرہ والدحا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى